بلوچستان شهر تربتا ٹیسٹنگ سروس بزان سی ٹی ایس پی چیر دستیا محکمہ تعلیم زالبولی ای ایس ٹی اے شش پوسٹانی واسطہ مرچی بی آر سی آ ٹیسٹ بتگ امیدوار یازدہ سیکشن آ جتا جتا کنک بتگاں چار سدا چا گیش زالبولی امیدوار آم باہر زرتگ چکاس دیوکن زالبول ڈی او عبدالگپور دشتیو چکا سے سپروائزر فیصل جمالا ای بابتا وش نیوز اگنگوشت ہماری اگزام وغیرہ کور کرتے ہیں اور ہمیں کافی اس سے خوشی ہوتی ہے کہ کینڈیڈیٹس کو ان تمام معلومات کا پتہ ہو کہ اگزام کس حساب سے چل رہا ہے. اس وقت میں یہاں اگزام کو سپروائز کروں, اگزامس کو مانیٹر کروں. بلوچستان ایجوکیشن سپورٹ پروگرام کا یہ گلوبل فنڈ کا پروجیکٹ ہے. بلوچستان کے 30 اضلاع میں سے 198 پوسٹیں ایڈورٹائز ہوئی ہے اور یہ ہم نے 3 فیزز میں یہ اگزام کنڈکٹ کروا رہے ہیں. پہلا 27 تاریخ کو 5 ڈسٹرکٹس تھے اور 29 کو بھی 5 تھے اور اب لاسٹ 1 تاریخ کو 6 ٹیسٹ سینٹر ہے. اس میں گوادر, تربت, پنجگور, خوزدار اور بیلا یہ 5 سینٹر ہے. یہاں پر 6 پوسٹیں ہیں اور راؤنڈ اباؤٹ 402 کینڈیڈیٹس افیئر ہوئے, تو الحمدللہ کافی سموتھ چل رہے ہیں. اور خاص کر تربت کے لوگ انتہائی بلوچستان کی نسبت ادر صوبوں اضلاع کی نسبت کافی ایجوکیٹڈ ہے, بہت کوآپریٹیو ہے, بہت سپورٹڈ ہے. یہاں ایجوکیشن ریشو ادر ڈسٹرکٹ کی نسبت یہاں کافی بہتر ہے. جو ہم اکثر ٹیسٹ لیتے ہیں, ایولیشن کرتے, تو موسٹلی وہاں پر تربت کی کینڈیڈیٹس ٹاپ پہ آتے ہیں, ٹاپ کرتی ہے, کہ یہاں ایجوکیشن ریشو ہے اور خاص کر فیمیل. تو آپ اندازہ کر لیں آج جتنے بھی 402 میں سے اراؤنڈ اباؤٹ 380 کینڈیڈیٹ پریزنٹ ہے, یعنی جسٹ اونلی 20 کینڈیڈیٹس ایبسنٹ ہے. جس کا مطلب ہے پارٹیسپیشن وہ کافی ایکٹیو ہے اور وہ پارٹیسپیشن کر رہے ہیں. اور اس کی جو اگزام ختم ہو گیا 12:10 پہ بھی ختم ہو رہے ہیں اور ایگزیکٹلی 3:30 بجے اس کا کیز اپلوڈ ہو جائیں گے. کینڈیڈیٹس اپنا رزلٹ خود کمپائل کریں گے, تو یہ ٹرانسپیرنسی ہے کہ بکس بھی چینج ہے, کلرز بھی چینج ہے. اور اس کے بعد کیز اگر 2 گھنٹے کے بعد اپلوڈ ہو رہے ویب سائٹ پہ, کینڈیڈیٹ اپنی رزلٹ خود کمپائل کریں گے اور 7 تاریخ کو میرٹ اپلوڈ ہو جائے گا. سب سے پہلے میں ویش ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے کچھ تھوڑا ٹائم دیا کچھ بولنے کا اس ٹیسٹ کے حوالے سے. آج ایجوکیشن بلوچستان ایجوکیشن سپورٹ پروجیکٹ کی طرف سے ہمارے کیچ کے ٹیسٹ کنڈکٹ ہوئے ہیں. اس میں کل 6 پوسٹیں ہیں اور 402 کینڈیڈیٹ افیئر ہوئے ہیں اور ٹیسٹ ابھی اختتام پذیر ہو رہا ہے اور بالکل سموتھلی اور صحیح طریقے سے جا رہا ہے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ ٹرانسپیرنسی کے ساتھ یہ اختتام پذیر ہوگا. آئی ایم آنی اکبر فرام تربت. ٹوڈے آئی ہیو گیون سی ٹی ایس پی ٹیسٹ. بیفور کنڈکٹنگ دا ٹیسٹ مینس اسٹارٹنگ آف دا ٹیسٹ, وی ور کمپلیٹلی چیکڈ. ایچ اینڈ ایوری اسٹوڈنٹ واز کمپلیٹلی چیکڈ اینڈ آئی ہوپ دیٹ دا ریزلٹ ول کم پرفیکٹلی اینڈ دیر وونٹ بی اینی انجسٹس ود اینی اسٹوڈنٹ. تھینک یو. مائی نام سارا ہے, ماں بی آر سی ایچ اتکگ ہوں. ای چکر کے سی ٹی ایس پی ٹیسٹ بتگا, اے چکر شرم گوڑیا بتگا, انتظامیہ بھی شر بھتا, میں گما شر اکلا کے گما بھی پیش اتکگا. او مارا ہم امی امیدیں کہ ٹیسٹا شاپ و ساپ و شاپا پہ گوڑیا مارا ریزلٹا دنتے. گوستگی چکرا سی ٹی ایس پی سرا سوال چسکنک بتگا, اے بری امیدوارانی امی گشگات پاکو پلگاری بزان 7% میرٹے سرا عمل کنک بیت. اکس کاش ہم جد مرادی اوریا سرفراز شاہ وش نیوز تربت. بگیشتر و نکتنے احوالان سربو کے ہاتھرا فالو و لائک بکنیت وش نیوز فیس بک پیجا و سبسکرائب بکنیت وش نیوز گدرو شاہ یوٹیوب چینلا و بجنیت گنٹی اے بٹنہ.